أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم خواتین و حضرات حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی بخاری شریف کی حدیث نمبر 120 آپ کے سامنے بیان کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ روایت کرتے ہیں ہمیں اسماعیل نے حدیث بیان کی وہ کہتے ہیں مجھے میرے بھائی نے حدیث بیان کی انہوں نے ابن ابو ذئب سے اور انہوں نے سعید المقبوری سے اور انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے علم کے دو برتن یاد رکھے ہیں ایک برتن کو تو میں نے پھیلا دیا ہے اور دوسرے کو اگر میں پھیلاتا تو میرا یہ حلقوم کاٹ دیا جاتا حضرت ابو عبداللہ یعنی حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں البلعوم مجرى الطعام کہ بلعوم جو ہے یہ کھانے کی جو نالی ہے جہاں سے کھانا گزرتا ہے بلعوم اسے کہتے ہیں محترم خواتین و حضرات اس حدیث شریف کے اندر حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دو قسم کے علوم سیکھے ان میں سے ایک علم کا برتن میں نے انڈیل دیا ایک علم کو میں نے بتا دیا اور اس سے مراد احکام شریعہ اور سنن اور ظاہری احکام ہیں اور دوسرا علم کا وہ برتن کہ جس سے مستقبل میں واقع ہونے والے فتنوں کی خبریں تھیں اس پر ایک اعتراض یہ سوال ہوتا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ابھی بخاری شریف کی پچھلی حدیث گزری ہے جو اس حدیث شریف کے اندر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ علم کو چھپانا یہ جائز نہیں ہے اور پھر ساتھ قرآن مجید کی آیات بطور حوالہ اور بطور دلیل آپ پیش فرماتے ہیں یہاں پر آپ دوسرا علم کیوں چھپا رہے ہیں محدثین اس کا جواب یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو دوسرا علم ہے اس کا تعلق ان احکام سے نہیں ہے کہ جس کو چھپانا حرام ہے یا جس کا چھپانا جو ہے وہ گناہ ہے جس علم کا بتانا ضروری تھا آپ نے اسے بتا دیا اس لیے آپ سے بکثرت روایات ملتی ہیں اور وہ علم جو آپ نے نہیں بتایا اس میں محدثین کے مختلف اقوال ہیں محدثین کے ایک جماعت نے فرمایا کہ اس سے مراد ظالم حکام کے اسماء ہیں ان کے حوال اور ان کے زمانے کی تشریح ہے اتنا فلاں شخص منافق ہے اور ان قریب تو مسلمان کو قتل کرو گے اور کبھی کبھی آپ اشارہ بھی کرتے تھے اور آپ 60 ہجری کے فتنوں سے پناہ مانگتے تھے 60 ہجری کی امارت اور بچوں کی حکومت اس سے بھی آپ پناہ مانگتے تھے بعض محدثین نے فرمایا کہ جو آپ نے علم نہیں انڈیلا اور علم نہیں بتایا اس سے مراد یہ باتیں ہیں تو بہرحال اس کا بتانا ضروری اور فرض نہیں تھا جن چیزوں کا بتانا ضروری اور فرض تھا وہ آپ نے بتا دیا بعض محدثین نے فرمایا جن میں صوفیاء ہیں اور درویش اور اہل اللہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ پہلے علم سے مراد احکام اور اخلاق کا علم ہے اور دوسرے علم سے اور ظرف سے مراد جو ہے اسرار اور حکمتوں کا علم ہے جو علماء اور عرفاء کے ساتھ خاص ہے اور یہ سینہ بسینہ بھی حاصل ہوتا ہے یا خدمت سے بھی حاصل ہوتا ہے اللہ تعالی جس کے اوپر یہ منکشف کر دے یاد رکھیے یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ دوسرے علم سے مراد یہ ہو سکتا ہے کہ یہ خفی علم ہو مخفی علم ہو جو سینہ بسینہ چلا رہا ہے یا اللہ جس کے لیے حجابات اور پردے اٹھا دے اور اللہ تبارک و تعالی جس کے اوپر وہ علم منکشف کر دے لیکن اگر اس سے مراد جاہل صوفیاء یا جاہل بدری پوش وہ یہ سمجھیں کہ اب ہمیں احکام شریعہ پہ عمل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے احکام شریعہ سیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے نہ نماز نہ روزہ نہ زکوٰۃ نہ حج نہ احکام شریعہ کے ظاہری جو افعال ہیں اس کو ادا کرنا اور اس حدیث کا سہارا لیتے ہوئے کہنا کہ وہ جو دوسرا علم تھا یا علم کا جو دوسرا برتن تھا وہ علم ہمیں حاصل ہو گیا ہے تو ایسا عقیدہ رکھنا پھر یہ درست نہیں ہے کیونکہ ہر مسلمان عاقل اور بالغ جو ہے احکام شریعہ کا مکلف ہے بغیر کسی شرعی عذر کے اس کو استثناء حاصل نہیں ہو سکتا محترم خواتین و حضرات تبلیغ دین کی نیت سے حدیث شریف کے اس درس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کے لیے میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں میرے یوٹیوب اسلامی چینل کو سبسکرائب فرما دیں یوٹیوب پر کمنٹس کریں لائک کریں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ